أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم الذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورزوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم محترم دوستو بزرگو آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کا یہ جو رکوع تلاوت کیا ہے اس رکوع کے اندر اللہ تعالیٰ نے منافقین کا ذکر بھی فرمایا ہے اور ساتھ ساتھ مخلصین مومنین کا ذکر بھی فرمایا ہے منافقین کو جو عذاب ملنے والا ہے اس چیز کا بھی ذکر کیا گیا ہے اور مومنین کو اللہ کی طرف سے جو رحمتیں اور انعامات ملنے والی ہیں ان کا بھی ذکر کیا گیا ہے پہلے بھی آپ حضرات کی خدمت میں ذکر کیا ہے کہ اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے منافقین کے حالات کو بڑے واضح طور پر کھول کھول کے بیان کیا گیا ہے ہمارے استاد محترم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اصل کے اندر انسان کے دل میں نفاق آتا ہے دو عادات کی وجہ سے پہلی عادت تو یہ ہے کہ انسان کے دل کے اندر بزدلی پیدا ہو جائے تو پھر انسان میں نفاق والی بری عادت پیدا ہو جاتی ہے دوسرے نمبر پہ بخل والی عادت کہ جب انسان کے دل میں مال کی محبت پیدا ہو جائے تو بخل والی عادت پیدا ہو جائے تو وہ انسان بھی عام طور پہ منافق بن جاتا ہے یہ دو عادات ایسی ہیں جس کی وجہ سے انسان عام طور پہ منافق بنتا ہے نمبر ایک بزدلی والی بری صفات نمبر دو بخل والی بری صفات جب انسان بزدل ہوتا ہے تو پھر کھل کر وہ اسلام کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا اچھے لوگوں کا ساتھ نہیں دیتا اس کے دل میں یہ خیال پیدا ہو جاتا ہے کہ اگر میں نے ان اچھے لوگوں کا ساتھ دے دیا تو کہیں ایسا نہ ہو کل کو مجھے دوسرے لوگ ہم پر حاوی ہو جائیں اور ہم پر جو ہیں ان کا مال یا ان کی جو طاقت ہے وہ ہم پر استعمال ہو تو پھر ہمارا کیا بنے گا جب یہ انسان کے دل میں پیدا ہو جائے تو پھر انسان منافقت کرتا ہے مومنین کے ساتھ بھی رہتا ہے اور کفار کے ساتھ بھی رہتا ہے تاکہ میری بچت ہو جائے دوسرے نمبر پہ بخل جو ہے یہ ایک ایسی عادت ہے جس کی وجہ سے عام طور پہ انسان منافق بن جاتا ہے کیونکہ جب انسان حق کا ساتھ دیتا ہے تو امتحانات آتے ہیں انسان کے اوپر مشقتیں آتی ہیں پریشانیاں آتی ہیں انسان طرح طرح کی آزمائشوں میں مبتلا ہو جاتا ہے پھر وہ آدمی جس کے دل میں مال کی محبت ہوتی ہے تو اس کے دل میں یہ بات پیدا ہو جاتی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو میرا مال چلا جائے تو وہ آدمی بھی عام طور پہ کیا ہے بھئی منافقت اس کے اندر آ جایا کرتی ہے ہمارے استاد محترم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عام طور پہ انسان کے اندر جو منافقت ہے اکثر و بیشتر عورتوں کی وجہ سے بھی آتی ہے کیونکہ جو عورتیں ہیں جیسے نفاق مردوں میں ہے ویسے ہی نفاق کس میں ہے عورتوں میں ہے بعض مرتبہ مرد جو ہے وہ بالکل اسلام پر چلنے کی کوشش کرتا ہے اچھے لوگوں کی نیک لوگوں کا ساتھ دینے کی کوشش کرتا ہے اور اس کے دلوں
و دماغ میں یہ بات ہوتی ہے کہ میں فلان کا ساتھ دوں تو عام طور پہ گھر کے اندر جو عورتیں ہوا کرتی ہیں پھر وہ آدمی کو کمزور کرتی ہیں اس کو یہ بات کہتی ہیں کہ فلان کام نہ کرنا کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم پہ مصیبت آ جائے ہم پہ پریشانی آ جائے فلان کا ساتھ نہ دینا کہیں ہم پر تکالیف آ جائے جب مرد جو ہے وہ بالکل اچھی بات کا اسلام کا ساتھ دینے کی کوشش کرتا ہے تیار بھی ہو جاتا ہے تو گھر کے اندر عام طور پہ مستورات یہ باتیں کر کے انسان کو کمزور کر دیتی ہیں جس کی وجہ سے انسان بزدل پڑ جاتا ہے اور نفاق کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے پہلی آیات مبارکہ کے اندر منافقین کا ہی تذکرہ فرمایا ہے اور ان کی سزا کا ذکر بھی فرمایا ہے اور جو بعد والی آیات ہیں ان کے اندر مخلصین مومنین کا ذکر بھی فرمایا ہے اور ان کے انعامات کا ذکر بھی فرمایا ہے کوئی مشکل بات نہیں ہے ترجمہ آپ دیکھتے جائیں گے بات سمجھ آپ کو ہوتی جائے گی ارشاد فرمایا المنافقون والمنافقات منافق مرد اور منافق عورتیں بعضهم من بعض ان کا بعض بعض سے ہے کیا مطلب معلوم ہوا کہ منافق مرد بھی ہوتے ہیں اور منافق کیا ہیں بھئی عورتیں بھی ہیں اور فرمایا ان کا بعض بعض سے ہے بعض بعض سے ہونے کا مطلب علماء نے یہ بیان فرمایا ہے کہ انسان اپنے مطلب کا آدمی تلاش کر لیتا ہے جس انسان کے دل کے اندر جو بات جس قسم کے لوگوں سے محبت ہوتی ہے وہ اس قسم کے لوگوں کو تلاش کر لیتا ہے مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے آپ کو دنیا میں بھی تجربہ ہوا ہوگا کہ ایک آدمی ایسا ہے جس کو گانا سننے کا شوق ہے تو اپنے مطلب کے بندے تلاش بھی کر لیتا ہے اور ان کے ساتھ جا کر بھی بیٹھ جاتا ہے ایک آدمی ایسا ہے جس کو شراب پینے کا شوق ہے تو اپنے بندے مطلب کے آدمی تلاش کر لیتا ہے اور اس کا دل بھی انہی کے ساتھ لگتا ہے اور ایک آدمی ایسا ہے جو نمازی ہے ایک آدمی ایسا ہے جو عالم ہے یا علم والوں سے محبت کرتا ہے تو عام طور پہ اس کا دل بھی انہی کے ساتھ لگتا ہے اور اس اپنے مطلب کے بندوں کو وہ تلاش کر کے ان کے ساتھ بیٹھتا ہے اور آپس کے اندر محبت پیدا ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ یہی بات ارشاد فرما رہے ہیں کہ منافق مرد اور منافق عورتیں یہ کیا ہیں بھائی ان کا بعض بعض سے ہے یعنی وہ ایک ہی چیز ہیں ایک دوسرے سے کیا کرنے والے ہیں محبت کرنے والے ہیں یامرون بالمنکر وینہون عن المعروف یہاں پہ ان کی ایک خصلت کا ذکر فرما دیا کہ جو منافقین ہیں چاہے مرد ہوں یا عورت ہوں حکم دیتے ہیں برائی کا اور روکتے ہیں بھلائی سے حکم دیتے ہیں برائی کا اور روکتے ہیں کیا ہے بھائی بھلائی نیکی کے کاموں سے روکتے ہیں کیونکہ نیکی کے کاموں سے ان کو محبت نہیں ہے اور برائی کے کاموں کا کیا دیتے ہیں حکم دیتے ہیں آپ ذرا سمجھتے ہیں اس بات کو کہ آج بھی معاشرے میں ایسے لوگ ہیں جب بری بات ان کو مل جائے تو اس کو پھیلانے کی بالکل کوشش کرتے ہیں اور ایک منٹ سیکنڈ کے اندر اس کو آگے کیا کر دیتے ہیں پھیلا دیتے ہیں اور جب اچھی بات ان کو مل جائے تو اس کو کیا ہے کسی ایک کو بھی بتانے کے لیے کیا ہے تیار نہیں ہوتے اس قسم کی عادات کے لوگ آج بھی معاشرے میں موجود ہیں تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں منافقین کی عادت یہ ہے برائی کی تو بڑی دوڑ دوڑ کر آگے دعوت دیتے ہیں پھیلاتے ہیں لیکن جو اچھائی ہے اس سے کیا کرتے ہیں لوگوں کو روکتے ہیں آگے فرمایا بزونا ایدیہم اپنے ہاتھوں کو روک دیتے ہیں یعنی بند کر دیتے ہیں مطلب یہ ہے کہ وہ بخل کرتے ہیں بخیل ہیں اللہ کے راستے میں مال بھی نہیں دیتے رسول اللہ فنسیہم اللہ نے فرمایا انہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی ان کو بھلا دیا جب انہوں نے اللہ کو بلایا تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا کر دیا بھائی بھلا دیا ان المنافقین هم الفاسقون بے شک منافق لوگ وہ کیا ہیں بھائی نافرمان ہیں اللہ کی نافرمانی کرنے والے ہیں فرمایا وعد اللہ المنافقین والمنافقات وعدہ کیا اللہ تعالیٰ نے منافق مردوں سے اور منافق عورتوں سے والکفار اور سب کافروں سے نار جہنم خالدین فیہا جہنم کی آگ گاہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے اب منافقین کا انعام کیا ہے جہنم کی آگ ہے اللہ نے وعدہ فرمایا ہے کہ اگر وہ اپنے نفاق پہ ڈٹے رہے تو ان کے لیے اور سب کفار کے لیے کیا ہے بھائی جہنم کی آگ ہے وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے یا حسبہم فرمایا یہ آگ ان کے لیے کافی ہے ولعنہم اللہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے ان پر ولہم عذاب مقیم ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کا کیا ہے بھائی عذاب ہے لعنت کسے کہتے ہیں علماء فرماتے ہیں جس انسان کو اللہ اپنی رحمت سے دور فرما دیتے ہیں تو فرمایا وہ لعنتی آدمی ہوتا ہے لعنت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کو اپنی رحمت سے کیا کر دیتے ہیں دور کر دیتے ہیں ارشاد فرمایا کاللذین من قبلکم کانوا اشد منکم قوہ اے منافقو تم انہی لوگوں کی طرح ہو جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں وہ زیادہ سخت تھے اشد منکم قوہ بمقابلے تمہارے ازروئے طاقت کے تم بھی پہلے لوگوں کی طرح ہو پہلے لوگ تم سے زیادہ کیا ہے بھائی سخت طاقت کے اعتبار سے فرمایا و اکثر اموالا و اولادا اور بہت زیادہ تھے مال کے اعتبار سے اور اولاد کے اعتبار سے فاستمتعوا بخلاقہم انہوں نے فائدہ اٹھایا اپنے حصے کا
فاستمتعتم بخلاقكم تم نے بھی فائدہ اٹھایا ہے اپنے حصے کا كما استمتع الذين من قبلكم جیسا کہ فائدہ اٹھایا ان لوگوں نے جو تم سے پہلے گزرے ہیں بخلاقهم اپنے حصے کے ساتھ وخلتم كالذي خاضوا تم بھی باتوں میں گھسے اسی طرح جیسا کہ وہ گھسے تھے اولئک حبطت اعمالهم في الدنيا والآخرة یہی لوگ ہیں ان کے اعمال ضائع ہو گئے دنیا اور آخرت میں وَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ یہی لوگ کیا ہیں خسارہ پانے والے ہیں اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے منافقین کو پہلے لوگوں کے ساتھ تشبیہ دی ہے جیسے پہلے لوگ اللہ کے نافرمان تھے وہ تم سے زیادہ طاقتور تھے ان کی اولادیں تم سے زیادہ تھی ان کے پاس مال تم سے کیا ہے بھئی زیادہ تھا جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو وہ لوگ نہیں بچے تو تم بھی بچنے والے نہیں ہیں تم تو ان کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے آگے فرمایا اَلَمْ يَأْتِهِمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ کیا ان کے پاس خبر نہیں آئی ان لوگوں کی جو ان سے پہلے گزرے ہیں قوم نوح نوح علیہ السلام کی قوم کی وعاد اور قوم عاد کی وسمود اور قوم سمود کی وقوم ابراہیم اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم کی واصحاب مدینہ اور مدین والوں کی والمؤتفقات اور پلٹا کھا جانے والی بستیاں اتتہم رسولہم بالبینات ان کے پاس رسول آئے واضح دلائل لے کر فما كان الله ليظلمهم اللہ تعالی نہیں تھا ان پر ظلم کرنے والا ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن انہوں نے اپنے اوپر کیا کیا ہے ظلم کیا ہے اللہ رب العزت نے عبرت کے طور پر چند قوموں کا ذکر فرمایا ہے کہ ان سے پہلے قوم نوح گزری ہے قوم عاد گزری ہے قوم سمود گزری ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم گزری ہے اصحاب مدین گزرے ہیں اور ایسی قوم بھی گزری ہے جو پلٹا کھا جانے والی ہے پلٹا کھا جانے والی قوم سے مراد علماء کرام نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا ذکر فرمایا ہے کہ جب فرشتوں نے اس بستی کو اٹھایا اور اوپر جا کر کیا کر دیا الٹ دیا تو ایسی قومیں طاقتور اتنے بڑے بڑے لوگ تھے علماء اور مفسرین نے ذکر فرمایا ہے کہ ان کے جو قد ہوا کرتے تھے وہ کھجوروں جتنے کھجوروں کی ٹہنیاں دیکھیں درخت کتنے اونچے اونچے ہوتے ہیں فرمایا کہ اتنے اونچے اونچے لوگ اور ایسے لوگ جو پتھروں کو تراش تراش کے اپنے گھر بنایا کرتے تھے تاکہ کسی قسم کا زلزلہ یا اس قسم کی آفات سے وہ محفوظ رہ سکیں لیکن جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو وہ نہیں بچے تو ان منافقین کو ان لوگوں سے عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ اگر ہم بھی باز نہ آئے تو ہمیں بھی اسی طریقے سے ملیمیٹ کر دیا جائے گا آگے ارشاد فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض ان آیات میں اہل ایمان کا ذکر ہے اللہ تعالیٰ کی شان ہے قرآن مجید کے اندر ترغیب بھی ہے اور ترہیب بھی ہے اہل ایمان کا ذکر بھی ہے اہل کفار کا ذکر بھی ہے تو یہاں پہ اہل ایمان کا ذکر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں والمؤمنون والمؤمنات مؤمن مرد اور مؤمن عورتیں بعضهم اولیاء بعض ان کا بعض بعض کا دوست ہے مؤمن کو مؤمن کے ساتھ کیا ہے بھائی محبت ہوتی ہے جیسا کہ ابھی ذکر کیا ہے کہ جب انسان کے دل میں ایمان ہے تو اس کو ایمان والا اچھا لگے گا اگر انسان کے دل میں نفاق ہے تو اس کو منافق اچھا لگے گا انسان کی طبیعت مائل ہی اسی کی طرف ہوتی ہے جو اس کے دل میں ہوتا ہے اسی انسان کی طرف اس کی طبیعت کیا ہے بھئی مائل ہو جاتی ہے فرمایا مومن مرد اور مومن عورتیں ان کا بعض بعض کا دوست ہے یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر یہ بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں کیا شان ہے مومنین کی منافق کیا کرتے ہیں برائی کا حکم دیتے ہیں نیکی سے روکتے ہیں ایمان والے کیا کرتے ہیں بھئی برائی سے روکتے ہیں اور نیکی کے کہہ دیتے ہیں حکم دیتے ہیں وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ نماز کو قائم کرتے ہیں خاص طور پہ نماز کا ذکر کر دیا کیونکہ نماز تمام عبادات میں سے اہم عبادت ہے آگے ارشاد فرمایا وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ اور زکات کو ادا کرتے ہیں کیونکہ اہل ایمان کے دل میں اللہ کی محبت ہے جب اللہ کی محبت ہے تو اللہ کی محبت میں ساری اپنے کام کاج کو چھوڑ کر اللہ کے گھر میں آ جاتے ہیں پھر نماز پڑھتے ہیں اور مومن کے دل میں اللہ کی محبت ہے تو اللہ کی محبت میں اپنی محنت کے ساتھ کمایا ہوا مال اللہ کی محبت میں غربا پہ خرچ کر دیتے ہیں کیا شان ہے مومنین کی صبح سے شام تک مومن جو ہے محنت کرتا ہے مزدور آدمی مزدوری کر رہا ہے دکاندار تجارت کر رہا ہے زمیندار جو ہے کاشتکاری کر رہا ہے خون پسینے کے ساتھ کمایا ہوا مال اللہ نے حکم دے دیا کہ میرے راستے میں دے دو فوراً دے دیتے ہیں یہ اہل ایمان کی کیا ہے بھائی خصوصیت ہے اور اللہ کے ساتھ محبت کا نتیجہ ہے ارشاد فرمایا کہ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ اور وہ کیا کرتے ہیں بھائی زکات کو ادا کرتے ہیں وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ
اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، جہاں جلدی جو اللہ نے حکم دے دیا بس فوراً تیار ہو گئے، اذان ہوئی ہر چیز پیچھے اللہ کا حکم آگے، ہیں خوشی ہوئی تو اللہ کا حکم آگے، فوتگی ہوئی تو اللہ کا حکم کیا ہے سب سے آگے، یہ اہل ایمان کی شان ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی کیا کرتے ہیں اطاعت کرتے ہیں۔ پھر فرمایا انعام کیا ملنے والا ہے، اولئک سیرحمہم اللہ، یہی لوگ ہیں اللہ ان پر ضرور اپنی رحمت بھیجے گا، ان لوگوں پر اللہ تعالیٰ اپنی کیا ہے بھائی ضرور رحمت بھیجے گا۔ ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ تعالیٰ زبردست بھی ہے اور حکمتوں والے بھی ہے۔ وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات، وعدہ کیا اللہ نے مومن مردوں سے اور مومن عورتوں سے، جنات ان تجری من تحتها الانہار، باغات کا جاری ہوں گی ان کے نیچے نہریں جاری ہوں گی ان کے نیچے، کیا ہے بھائی نہریں، اللہ تعالیٰ انعام کے طور پر باغات دیں گے، ایسے باغات جن کے نیچے کیا ہوں گے بھائی نہریں جاری ہوں گی، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، کوئی نکلنے کا ڈر نہیں ہوگا، اہل ایمان ہمیشہ ہمیشہ ان باغات میں رہیں گے۔ ومساکن طیبتن، فرمایا وعدہ کیا ہے عمدہ مکانات کا، فی جنات عدن، ہمیشگی کے باغات میں اللہ تعالیٰ انہیں اچھی رہائش دیں گے، اچھے محلات دیں گے۔ ورضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضا تو بہت بڑی چیز ہے، سب سے بڑی جو نعمت جنت میں اہل ایمان کو ملنے والی ہے وہ کیا ہے بھائی اللہ کی رضا، باغات تو ملیں گے محلات تو ملیں گے، اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی چیز وہ کیا ہے بھائی اللہ کی رضا، اللہ کی کیا ہے بھائی رضا، اہل ایمان سے اللہ تعالیٰ جنت میں رضا کا سرٹیفکیٹ دے دیں گے کہ آپ کے بعد میں ہمیشہ ہمیشہ تم سے کیا ہے بھائی راضی ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے نا، تو دیکھو انسان جب اللہ کے لیے مشقت برداشت کرتا ہے، اللہ کو اس انسان کی بہت زیادہ قدر ہے، اللہ کو اس انسان کی کیا ہے بھائی اللہ کے نزدیک اس انسان کی کیا ہے بہت زیادہ قدر ہے، یہ نمازیں یہ زکوٰۃ یہ مشکلات یہ مصائب یہ پریشانیاں ان سب کی اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت قدر ہے۔ فرمایا پھر اللہ اس سے ہمیشہ ہمیشہ رضا کا کیا دے دیں گے بھائی سرٹیفکیٹ دیں گے۔ ذالک هو الفوز العظیم، سب سے بڑی کامیابی یہی ہے، سب سے بڑی کامیابی کیا ہے بھائی یہی ہے، معلوم ہوا کہ ہماری ساری کوششیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہونی چاہیے، نماز ہو تو دل میں یہ خیال ہو اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں، زکوٰۃ ہو تو اللہ کی رضا مقصود ہو، نیک اعمال ہو تو اللہ کی رضا مقصود ہو، جب اللہ کی رضا مقصود ہوگی تو انشاءاللہ کل کو یہ کامیابی ملنے والی ہے۔